जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। बहुत दिनों के बाद आपसे बात हो रही है और सच्ची बात है कि हम वो जो अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च कर रहे थे वी न्यूज़, उस दौरान हमें सोने का टाइम नहीं मिला, तो यूट्यूब लॉन्च करने का, यूट्यूब पे बात करने का टाइम कैसे मिलता है। कल लॉन्च हो गया, अल्लाह का शुक्र है, उसके बाद अच्छा लॉन्च हो गया। और उसके बाद जो है कल रात कुछ घंटे नींद नसीब हुई और उसके बाद मैंने सोचा कि भाई आज आप लोगों से बात की जाए, बहुत दिन हो गए। पहले तो थोड़ा सा उस प्लेटफॉर्म के बारे में आपको बता दूं, और दूसरा ये है कि कल जो पहला दिन था हमारा जो चला इंटरव्यू मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा का, उसने जो बज़ क्रिएट की है और सारे चैनल ने उसको पिक किया। किसी भी सहाफ़ी की सबसे बड़ी कामयाबी ये होती है कि उसकी कोई स्टोरी ऐसी चले जिसको सारा मीडिया पिक करे। तो वो अल्लाह का शुक्र है, पहले दिन ही हमें बहुत कामयाबी नसीब हुई है। और उस हवाले से कुछ बात करेंगे कि वो इंटरव्यू कैसा था, कैसे अरेंज हुआ, मरीम नवाज से किस तरह मुलाकात हुई, वहाँ पे क्या इंतज़ामात थे, कितने लोग थे, और कुछ सवालात जो ऑन एयर नहीं हुए, वो सवालात क्या हो सकते हैं। पहली बात तो ये है कि मुझे ये अंदाज़ा हो गया है कि अब जो है टेलीविज़न की वैल्यू ख़त्म होती जा रही है। टेलीविज़न अब पुराना होता जा रहा है। अखबार तो पहले ही कम होता जा रहा है, टेलीविज़न भी कम होता जा रहा है। और उसकी वजह से, क्योंकि अब लोग मोबाइल को ज़्यादा अहमियत देते हैं और डिजिटल मीडिया ज़्यादा अहम है। और हम जो शोज़ देखते हैं, सच्ची बात है कि मैं तो टीवी पे अब बैठ कर कोई अपना ही शो हो कभी नहीं देखता। उसके क्लिप्स जो हैं वो मोबाइल पे जो आ जाते हैं वो देख लेता हूँ। कोई बड़ी बात हो तो वो दो दो मिनट के ट्विटर के क्लिप में आ जाते हैं। फिर उसके बाद डिजिटल मीडिया के शेड्स बड़े हैं, मतलब ट्विटर है, फेसबुक है, यूट्यूब है, इंस्टा है, और हर एक की अपनी तरह की ऑडियंस है। कि मतलब अगर ट्विटर पे मेरे 4.5 लाख फॉलोअर हैं, तो फेसबुक पे उतने नहीं हैं, और इंस्टा पे बिल्कुल नहीं है, या जिसके इंस्टा पे है उसके ट्विटर पे नहीं है। तो इस डिजिटल प्लेटफॉर्म की वैरायटी बहुत है, और ये मेरी उम्र के लोगों को समझना चाहिए। और मैंने जब ये डिजिटल प्लेटफॉर्म वी न्यूज़ लॉन्च किया, तो मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि हमें नौजवान नस्ल को सिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें नौजवान नस्ल से सीखने की ज़रूरत है। ये बात कम लोगों को समझ आती है, और वो नौजवान नस्ल को अपने ज़माने में घसीट के लेके जाना चाहते हैं, लेकिन ऐसा कोई अच्छा तरीका नहीं है। हमें उनकी पेस को, उनके मिजाज को सीखना है। तो ये न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स का एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, vnews.pk। इसमें हमने ज़्यादातर लोग नौजवान सहाफ़ी हायर किए हैं। इसमें प्रोग्रामिंग भी होगी, इसमें ख़ास कहानी जो ह्यूमन स्टोरी भी होगी, इम्पॉर्टेंट इंटरव्यूज़ भी होंगे, और वो सारे मिला के इसी तरह का, जैसे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स होते हैं, उस तरह की हम कार्रवाई करने की कोशिश करेंगे। और कोशिश ये करेंगे कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन और एंटरटेनमेंट और इंफोटेनमेंट पहुंचा सकें। इसमें जो टीम हमने रखी है वो बहुत अच्छी टीम है, बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं। मेरे बहुत मुझसे जूनियर हैं उम्र में, वसीम अब्बासी साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, और उनके आने से बहुत फ़र्क पड़ा। डायनामिक आदमी है, तेज़ काम करता है। शाहिद अब्बासी साहब हैं हमारे सोशल मीडिया के हेड, फ़हीम है हमारे डेस्क के हेड। तो ये सारे लोग बड़े काबिल कदर हैं, और इन्होंने बड़ी मेहनत से, ये जो है ना पॉसिबल नहीं था, 1 डेढ़ महीने पहले ये ख्वाब लगता था, लेकिन हमने वी न्यूज़ लॉन्च कर दिया। अच्छा, उसके बाद बहुत सोचा कि जब लॉन्च हो जाएगा तो इसको लॉन्च किस तरह करना है। अब डिजिटल प्लेटफॉर्म है, अब टीवी पे तो अगर आप प्रोमो चलाते हैं, बड़े फूल झड़ियाँ और पटाखे चलाते हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप एक नया प्लेटफॉर्म है, उस पे लोग आएंगे तो आपकी चीज़ पॉपुलर होगी। तो बिल्कुल नया है, कोई जानता ही नहीं है, वी न्यूज़ का नाम ही किसी ने नहीं सुना था। लेकिन कल अल्लाह का शुक्र है कि उसका ऐसा लॉन्च हुआ कि हर बंदा उसके बारे में जान गया, और हर बंदे ने उसके बारे में बात की, और हर चैनल पर उसकी स्टोरी पिक हुई। स्टोरी जो पिक हुई वो बहुत मज़े की है।
وہ مریم نواز کا انٹرویو تھا اور اس کے اندر ایک جملہ تھا کہ جنرل فیض حمید کو کورٹ مارشل ہونا چاہیے۔ اچھا، یہ میں اپنے ناظرین کو پہلے ہی بتا دوں کہ وہ انٹرویو ابھی مکمل طور پر چلا نہیں، اس میں سے کچھ بڑے اہم حصے ہم نے روک کے رکھے ہوئے ہیں جو آج وی نیوز پر ایئر ہوں گے، اور وہ جو ہے نا ہر لمحے آپ کو یوں لگے گا کہ بات آگے سے آگے بڑھتی جائے گی، اور مجھے توقع ہے کہ وہ جو باقی حصے رہ گئے ہیں وہ بھی اس میں چلیں گے، آپ کی توجہ حاصل کریں گے۔ میں بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں مریم نواز صاحبہ کا۔ دیکھیے، ہر صحافی کی اس وقت سب سے امپورٹنٹ انٹرویو جو ہے ان ڈیمانڈ وہ مریم نواز صاحبہ کا ہے، اور ہر صحافی کی خواہش ہے کہ وہ ان کا انٹرویو کرے۔ میں نے بھی ان سے، جیسے بہت سارے لوگوں نے ریکویسٹ کی، میں نے بھی ریکویسٹ کی، ان کے آفس میں بات کی، اور ایک ایسے ڈیجیٹل پلیٹ فارم کی طرف سے درخواست کی جو بھی وجود ہی نہیں رکھتا تھا، جس کا نام ہی کسی نے نہیں سنا تھا۔ تو بڑا مشکل مجھے لگتا تھا، لیکن ان کے دفتر سے مجھے کال آ گئی، اور ہمیں یقین ہی نہیں آیا، ہم بھاگ جو ہے ہم نے تیاری کی اور اسلام آباد سے لاہور پہنچے اور ان سے بات کی۔ بہت طویل انٹرویو ہے، اس انٹرویو کا کل دورانیہ 1 گھنٹہ 10 منٹ ہے، اور اس میں سے ابھی تقریباً 35 منٹ کا لوگوں نے دیکھا ہے، باقی ہم نے بچا کے رکھا ہوا ہے، وہ آج چلے گا۔ مریم نواز سے جتنی ملاقات ہوئی، اس کے ایک پولیٹیکل اسپیکٹ ہے، ایک پرسنل اسپیکٹ ہے۔ پولیٹیکل اسپیکٹ تو یہ ہے کہ وہ بہت غصے میں ہیں، وہ ان کرداروں کو نہیں بخشنا چاہتی کہ جنہوں نے ان کے والد کے ساتھ، ان کی پارٹی کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور کھل کے بات کرتی ہے۔ جنرل مشرف تو زبانی کہتے تھے نا کہ میں کسی سے ڈرتا ورتا نہیں ہوں، میرے خیال میں مریم نواز وہ خاتون ہے جو کسی سے ڈرتی ورتی نہیں ہے۔ نواز شریف سے ان کی محبت بے پناہ ہے، ظاہر بیٹی اور باپ کا رشتہ ہی ایسا ہے، لیکن نواز شریف کو بھی ان سے بے پناہ محبت ہے۔ بہت کم لوگوں کو اس بات کا پتہ ہے کہ مریم نواز جب کمرے میں داخل ہوتی ہیں تو نواز شریف کھڑے ہو کے ان کا استقبال کرتے ہیں۔ تو یہ ایک خاندانی روایت ہے۔ ان لوگوں سے مل کر، ان کے تہذیب قاعدے کو دیکھ کر بڑی دکھ ہوتا ہے کہ جو ہم سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی کے ٹرولز کرتے رہے ہیں، گالم گلوچ، یہ اس طرح کے لوگ نہیں ہیں، یہ بڑے تہذیب والے، تمیزدار، اقدار والے، مہمان کا خیال رکھنے والے اس طرح کے لوگ ہیں۔ یہ تو، اور انہوں نے جس طرح ہمیں گریٹ کیا، جس طرح ہماری ٹیم کا خیال رکھا، میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں ان کا۔ لیکن اب بات کرتے ہیں کہ اس کے پولیٹیکل امپیکٹ۔ 2-3 باتیں جو بڑی اس میں نکلیں وہ یہ چاہتی ہیں کہ وہ سارے کردار عتاب کا نشانہ بنے کہ جو ہائیبرڈ نظام کو لانے والے تھے، اس میں چاہے ثاقب نثار ہو، چاہے جنرل باجوہ ہو، چاہے جنرل فیض حمید ہو، یا وہ جنرل صاحب ہوں جنہوں نے کرش کرنے کا نعرہ لگایا تھا مریم نواز کو، جس پہ نواز شریف صاحب نے لندن سے ٹویٹ کی تھی۔ اور یہ جو ہے تو وہ بڑے غصے میں ہیں، لیکن غصے کے ساتھ ساتھ ان کی شخصیت کا ایک پہلو ضبط بھی ہے۔ مجھے یوں لگتا ہے کہ ان کے پاس بتانے کے لیے بہت کچھ ہے جو وہ ابھی بتا نہیں گئی، بہت ساری کہانیاں ہیں، بہت سارے نام ہیں، بہت سارے راز ہیں جو ان کے پاس چھپے ہوئے ہیں، اور وقت آنے پر وہ انہیں منکشف کریں گی۔ اور وہ راز ایسے ہیں کہ میرے خیال میں ہماری تاریخ میں جو عامروں کی جانب سے جبر کیا گیا ہے، ظلم کیا ہے، اس کی انتہا تک کے واقعات ہیں، جس میں نہ کسی کی بہن بیٹی کا خیال کیا گیا، صرف اپنے ذاتی مقاصد کے لیے عمران خان کو لانے کے لیے یہ سارا کہانی کی گئی۔ جنرل فیض حمید اس میں مین کلپرٹ تھے، اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اس ملک میں جو کچھ ہوا، جو تباہی ہوئی۔ تو وہ حوالہ دوسرا، شہباز شریف کی طرف سے بھی انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب جب لندن سے گرفتاری کے لیے نواز شریف اور مریم نواز آئے تھے، اور شہباز شریف لاکھوں لوگ نکلے، شہباز شریف انہیں گھماتے پھراتے رہے اور ایئرپورٹ نہیں پہنچنے دیا۔ اگر اس دن 5-10 لاکھ لوگ ایئرپورٹ پہنچ جاتے، پاکستان کی تاریخ بدل جاتی، لیکن نہیں پہنچے۔ مریم نواز نے واضح طور پہ کہا
کہ اس بات کا انہیں ملال ہے، دکھ ہے۔ اپنی والدہ کے حوالے سے اور ان کے مطالعے میں جو کتب رہتی ہے اس کے حوالے سے بھی بڑی انٹرسٹنگ باتیں کی، لیکن ساری باتیں یہاں پہ نہیں بتانا چاہیے۔ وی نیوز کے پلیٹ فارم پہ آپ آئیں تو آپ کو باقی انٹرویو بھی سننے کو ملے گا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔